अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस ने सियासी पारा हाई कर दिया है। अपोजिशन ने हुकूमत को घर भेजने के लिए हिकमत अमली बनाने पर सर जोड़ लिया है, जबकि हुकूमत का इस एपीसी के खिलाफ सख्त रद्द अमल भी सामने आ रहा है। आज इस्लामाबाद के निजी होटल में होने वाली एपीसी में अपोजिशन की 11 जमातों ने शिरकत की, जिससे शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी समेत दीगर रहनुमाओं ने खिताब किया। मगर इस एपीसी की सबसे खास बात साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की अहम और तफसीली तकरीर थी, जिसमें उन्होंने अहम सियासी और हसास मौज़ूआत पर तफसील से बात की। अहम बात यह है कि तकरीबन 2 साल बाद ये पहली बार है कि नवाज शरीफ ने अपनी तवील खामोशी तोड़ी और सियासी मामलात पर इस कदर खुलकर बात की है। और नवाज शरीफ के इस खिताब के बाद हुकूमती रहनुमाओं की तरफ से ये आवाज़ उठ रही है कि इस तकरीर के बाद नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आएँ और पाकिस्तान आकर इनकलाब की क़यादत करें। आज अपनी तकरीर में नून लीग के कायद नवाज शरीफ ने कहा कि इनका हदफ वजीर आजम इमरान खान नहीं है, बल्कि इनकी जिद्दोजहद उन लोगों के खिलाफ है जिन्होंने इमरान खान को हम पर मुसल्लत किया है। इमरान खान हमारा एज सच हदफ नहीं है। हमारा मुकाबला इमरान खान से नहीं है। ये मैं इलेक्शन से पहले भी कह चुका था और आज भी कह रहा हूं। आज हमारी जदोजहद इमरान खान को लाने वालों के खिलाफ है और उनके खिलाफ है जिन्होंने इस तरह इन्हें इलेक्शन चोरी करके इस तरह के नाअहल बंदे को इस जगह पर लाकर बैठाया है और मुल्क को बर्बाद कर दिया है। नवाज शरीफ कह रहे थे हमारा हदफ इमरान खान नहीं है, बल्कि वो लोग हैं जिन्होंने इमरान खान को हम पर मुसल्लत किया है। उन्होंने ये भी कहा कि सियासत में दखल अंदाजी होती है, जमहूरियत में दखल अंदाजी होती है और एक पैरेलल हुकूमत चल रही होती है। उन्होंने कहा कि मुल्क में इस वक्त जो मसाइल हैं उसकी जड़ स्टेट अबव द स्टेट है। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने कहा था कि यहां स्टेट विद इन स्टेट कायम है, जिसे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। दुख की बात यह है कि अब मामला स्टेट विद इन द स्टेट से आगे निकलकर स्टेट अबव द स्टेट तक जा पहुंचा है। अवाम के हक हुक्मरानी को तस्लीम ना करने और नतीजतन मुतवाज़ी यानी पैरेलल हुकूमत का मर्ज ही हमारी मुश्किलात का और हमारे मसाइल की असल जड़ है। दिस इज द रूट कॉज ऑफ आवर प्रॉब्लम्स। नवाज शरीफ बता रहे थे कि मुल्क में मसाइल की जड़ एक पैरेलल निज़ाम है जो एक मुंतखब हुकूमत के मुकाबले में चलता है। आज इस एपीसी में बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी बात की और उन्होंने तजवीज़ दी है कि हुकूमत के खिलाफ लाएमल बनाने के लिए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जैसा एक मुआहिदा होना चाहिए, जिसमें तमाम जमातें शामिल हो और उस पर इत्तफाक करें। नया नस्ल के लिए हमारे साथ मिलके हकीकी जमहूरियत का मुतालबा करे। हमें एक बार फिर, चाहे वो मूवमेंट फॉर द रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी हो, एक और अलायंस फॉर्म करना पड़ेगा। एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हो जिसका मंशूर एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हो। इसको हमारा मंशूर बना के फिर हम सबको निकलना पड़ेगा, ना सिर्फ लाहौर में या इस्लामाबाद में, मगर इस मुल्क के देहातों में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे थे कि एक लाएमल बनाना पड़ेगा, एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी होगा और सड़कों पे निकलना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो तो ये तजवीज़ दे रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब, जो कि पहले दिन से चाहते थे कि असेंबलियों में जाए ही ना जाए, वो आज ये कह रहे थे कि अब गैर रस्मी इकदामात उठाने पड़ेंगे, रिवायती इकदामात उठाने से काम नहीं चलेगा। वक्त हाथ से निकल रहा है, मार्च में सेनेट के इलेक्शंस हैं और उन्होंने कहा कि आज ही ये फैसला करना होगा कि हम इस्तीफा दें, असेंबलियों से बाहर आए। क्या कह रहे थे, सुनिए। आज अगर हमने फैसले करने हैं तो फिर भरपूर फैसले करने हैं। अगर हमने कोई ढीले ढाले फैसले किए, रिवायती किस्म के फैसले किए, अभी मार्च आ रहा है, अगर मार्च में सेनेट का इलेक्शन हो जाता है तो पार्लियामेंट का एक हिस्सा इन जाली लोगों के हाथ में आ जाएगा। आज ही फैसला करें कि हम असेंबलियों से मुस्ताफी होंगे। मौलाना फजल रहमान कह रहे थे आज ही फैसला करना होगा, असेंबलियों से इस्तीफा देना होगा। अब अहम बात यह है कि क्या इस इशू पर
तमाम ऑपोजिशन पार्टीज में इत्तेफाक राय हो सकता है या नहीं हो सकता है? दूसरा अहम सवाल यह है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि कह रहे हैं कि अवाम इस वक्त तकलीफ में है और निज़ाम बदलने की जरूरत है, क्या वो निज़ाम बाहर बैठकर बदलेंगे या पाकिस्तान आकर सियासत करेंगे, पाकिस्तान आकर संभालेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत? क्योंकि आज हुकूमत ने भी ये कहा है कि अगर इंकलाब लाना चाहते हैं तो पाकिस्तान वापस आए। इस इशू पर भी बात करेंगे और दीगर इशूज़ पर भी बात करेंगे। लाएअमल आना बाकी है, जो जॉइंट स्टेटमेंट है और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इस APC की, वो अभी आना बाकी है। लेकिन फिलहाल जो हालात हैं इस पर हम बात करेंगे और तजिया लेंगे, जिसके लिए हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हामिद मीर साहब, और इसके अलावा हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार इरशाद भट्टी साहब ने। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। APC का जो आज माहौल था, जो तकारीर वहाँ पर हुई हैं, क्या लगता है आपको एक कामयाब एफर्ट थी ऑपोजिशन की, ये APC कामयाब रही, और हुकूमत के लिए कितना बड़ा खतरा साबित हो सकती है APC? देखें, इस APC में जो मेन इसकी हाईलाइट है वो तो नवाज शरीफ की तकरीर है, और हुकूमत के कुछ वुज़रा ने कल ये ऐलान किया था कि ये तकरीर जो है वो हम TV चैनल्स को दिखाने की इजाज़त नहीं देंगे, अगर किसी ने दिखाई तो पैमरा उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगी। लेकिन आज तकरीर जब TV चैनल्स पर दिखाई जा रही थी तो मैंने चेक किया, आपने भी चेक किया होगा कि ये क्या हुआ भाई, ये तो किस पैमरा जो है वो उसने कहा था कि ये जो दिखाएगा उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। तो पता चला जी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है उन्होंने कहा कि नहीं कोई मसला नहीं, आप तकरीर दिखा दें। तो अब वो तकरीर उन्होंने दिखा दी। तो अब मेन जो सर यहाँ पे एक सवाल, ये वजीर आजम का एतमाद है, कॉन्फिडेंस है उनका, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि तकरीर दिखा दें, या कल से जो एक तनकीद हो रही थी कि हुकूमत क्यों पहले से ही पैनिक मोड में चली गई है? देखिए, कल जो हुकूमत के वुज़रा थे ना, जो उनका जो पैनिक था, उससे तो ये लग रहा था कि खलबली मच गई है उनमें, और वो कह रहे हैं ये 0 + 0 = 0 है। तो अगर वो सारे 0 थे तो फिर आप क्यों कह रहे थे कि हम इनकी तकरीरें नहीं दिखाएंगे? लेकिन उनकी निस्बत अगर वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये फ़ैसला किया है कि ये तकरीर दिखाई जाए, इसमें कोई हर्ज नहीं, तो लगता यह है कि इमरान खान तो काफ़ी पुरएतमाद हैं, लेकिन उनके जो वुज़रा हैं वो इतने पुरएतमाद नहीं हैं, और वज़ीर आज़म और उनके कुछ वुज़रा जो हैं वो एक पेज पर नज़र नहीं आ रहे। और इसमें एक ये भी सवाल पैदा होता है कि पैमरा जो कि अपने कानून के मुताबिक एक इंडिपेंडेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी है, तो उसके बारे में वुज़रा ने कैसे ये ऐलान कर दिया कि जी पैमरा कार्रवाई करेगी, इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, एक तो बात ये होगी। लेकिन मैं समझता हूँ कि APC पीछे रह गई है, APC के फैसले सब पीछे रह गए हैं, और नवाज शरीफ की तकरीर आगे निकल गई है, बहुत ही आगे निकल गई है। और उस पर नवाज शरीफ साहब के जो हामी हैं वो बड़े खुश हैं कि जी नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ी धांसू तकरीर कर दी है। और इमरान खान साहब के हामी वो अपनी जगह पे बड़े खुश हैं कि जी अब ये जो नवाज शरीफ है इसने तो साफ साफ कह दिया है कि मेरी तो लड़ाई इमरान खान से नहीं है, मेरी तो लड़ाई उनसे है जो इमरान खान को लेके आए हैं। तो ठीक है, अब जो लेके आए हैं वो जाने और नवाज शरीफ जाने और मुस्लिम लीग नून जाने। इमरान खान साहब तो मीटिंग्स में ये कहते रहे कि मैं वाहिद चॉइस हूं, तो आज वो जो कहते रहे कि मैं वाहिद चॉइस हूं, वो भरपूर तरीके से सामने आएंगे कि मैं वाहिद चॉइस ही हूं। वो जो है उसकी तईद तो नवाज शरीफ की तकरीर ने कर दी ना, क्योंकि अब कौन सी चॉइस है। लेकिन जो अली जैदी साहब हैं उन्होंने इसको थोड़ा दूसरे ट्विस्ट दिया है कि उन्होंने नवाज शरीफ ने दरअसल पाकिस्तानी अवाम की तौहीन कर दिया, क्योंकि वो कह रहे हैं कि हमें कोई और नहीं, हमें अवाम लेके आए। बहरहाल, लेकिन APC की जो नवाज शरीफ साहब की तकरीर के अलावा एक बहुत बड़ी हाईलाइट है जी, जिसने नवाज शरीफ की जो तकरीर है उसको भी मैं समझता हूँ हिला दिया है, वो मौलाना फजलुर रहमान के चंद रिमार्क्स हैं जो कि ऑन एयर हो गए हैं, जो सब TV चैनल दिखा रहे हैं। और उन्होंने पीपल्स पार्टी पर इल्ज़ाम लगा दिया है कि पीपल्स पार्टी ने उनकी तकरीर को यहाँ से बाहर नहीं जाने दिया और सेंसर लगा दिया है, और कहा कि हुकूमत भी मुझे सेंसर करती है और पीपल्स पार्टी भी सेंसर करती है। तो इससे जो एक अंदर की जो लड़ाई है वो सामने आ गई है कि मौलाना फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी की क़यादत के दरमियान जो मामलात हैं वो ठीक नहीं हैं। और इससे मैं समझता हूँ कि अब भले APC जो है वो जितना मर्जी कहे कि हम सब मिलके जलसे करेंगे जो भी है, लेकिन ये जो मौलाना फजलुर रहमान के अल्फाज उनकी ज़ुबान से सामने आ गए हैं, आपने भी सुन लिए, मैंने भी सुन लिए, तो इसके बाद अब मैं ज़रा काफ़ी मुहतात हो जाऊँगा जब कोई शहबाज शरीफ या मौलाना फजलुर रहमान खुद अपनी ज़ुबान से कहेंगे कि हम सब एक हैं, तो मेरे पास मुस्कुराने के अलावा कोई फैसलों के हवाले से भी बात की है फजलुर रहमान साहब ने, उस पर मैं आता हूँ। भट्टी साहब, आपकी क्या राय है? APC ऑपोजिशन के लिहाज से कामयाब रही, हुकूमत के लिए कोई खतरे की घंटी है? देखिए, पहली बात तो ये है कि खुदा के लिए APC बाद की बात है। पहले ये है कि किया क्या है आज हमने इस मुल्क के साथ।
پہلے بات یہ امپورٹنٹ ہے، آج میں اگر یہ کہوں کہ جس پاکستان کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا، آج وہ شرمندہ تعبیر نہیں، شرمندہ ہو گئے ہیں۔ اقبال صاحب بھی ہوتے تو آج شرمندہ ہوتے۔ جو قائد کا پاکستان تھا، آج اس کا جو سب سے بڑا پلر ہے اخلاقیات، اصول اور منطق، اس کو تباہ کر دیا گیا۔ میں میڈیا کو سلام کرتا ہوں کہ جنہوں نے ایک عدالتی اشتہاری کی تقریر لائیو دکھائی، اور میں نواز شریف صاحب کو بھی سلام کرتا ہوں کہ جنہوں نے اسمبلیوں سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا اور دونوں بچوں سمیت واپس آنے کا اعلان کیا جمہوریت اور ملک و قوم کے لیے۔ تائید کرنے جا رہے ہیں نواز شریف صاحب کی بات کی، کیونکہ نواز شریف صاحب یہی کہتے ہیں میں شرمندہ ہوں اس نظام سے، ایک طریقے سے یہی کہنا چاہتے ہیں کہ نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اسی شرمندگی میں وہ باہر گئے ہیں، وہ زیادہ دیر اس لیے شرمندہ نہیں ہو سکے کہ اسی نظام نے ان کو ریلیف دیا۔ اچھا آگے، یہ ڈیموکریسی نہیں ہے جس کا میں رونا روتا ہوں۔ کسی مہذب ملک میں، مہذب معاشرے میں، کسی اصول والے معاشرے میں، کسی اصول منطق والے معاشرے میں، کسی اس طرح، مجھے آج میں نے ایک دوست کو کہا اس کو کہا، میں نے کہا تجھے مبارک ہو، آج یہ بھی ہم نے روایت رکھ دی کہ اشتہاری بھی لائیو خطاب کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا پرویز مشرف صاحب نے بھی انٹرویو دی، میں نے کہا ایک اور مبارک قبول کرو، اس کے بعد کوئی اور تو پھر سب کے لیے میں نے کہا ایک اور مبارک قبول کر لو، کوئی بات نہیں، یہ کوئی اچھی روایت ہے کہ جس کو ہم نے اس کے بعد کیا۔ اچھا آگے، تو آپ کے خیال میں حکومت نے نشر کر کے اگر عمران خان نے فیصلہ کیا تو غلط فیصلہ تھا؟ نہیں، بہت اچھا فیصلہ تھا، بہت اچھا فیصلہ تھا، اس کو نہیں روکنا چاہیے تھا، یہ ایکسپوز ہونی چاہیے یہ سارا نظام، بدبودار نظام جو ہم نے اپنے سر پہ رکھا۔ اچھا دوسری بات، نصرت بھٹو صاحبہ، بے نظیر بھٹو صاحبہ، سیتا وائٹ، جمائمہ خان کے بعد آج نواز شریف علیمہ خان پہ پہنچ گئے۔ یہ ہے اخلاقیات اور منطق، اور یہ ہے ہماری بیٹیاں، ہماری فلانی، باقیوں کی کوئی بیٹیاں نہیں۔ یہ اے پی سی ہو رہی تھی، بٹ برائڈر پکچر میں ہو رہا تھا۔ فوج جوڈیشری میرے ساتھ ہو زندہ باد، مخالف ہو مرد آباد۔ اور پھر اچھا جو کچھ انہوں نے کہا ہے اس میں 50% کے وہ خود ذمہ دار ہیں، باقی 50% اگر آج اقتدار مل جائے تو اس 50% جو کچھ کہا ہے اس سے مکر جائیں گے۔ اور آخری بات، 4 اے پی سیز ہو چکی ہیں، چوتھی اے پی سیز ہے، کوئی رزلٹ باہر نکلا ہو؟ اندر اسمبلی کے کیا رزلٹ نکلا ہے؟ صدارتی الیکشن، چیئرمین سینٹ عدم اعتماد، بجٹ بل، فیٹف، باہر بھی ناکام اندر بھی ناکام۔ اچھا یہ بتائیے نا کہ آج تو نواز شریف صاحب کوئی 2 سال بعد بولیں، جون 2018 میں وہ جیل چلے گئے تھے، اس کے بعد سے کوئی ان کی تقریر سامنے نہیں آئی، تو آج جو یہ تمام سب اکٹھے ہوئے ہیں یونائٹڈ نظر آ رہے ہیں آپ کو، یا آپ کو لگتا ہے کہ جیسے میر صاحب اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، کلمات تھے فضل الرحمان صاحب کے، وہ ڈیمیجنگ ہو سکتے ہیں؟ آپ پہ حیران ہو رہا ہوں کہ نواز شریف 2 سال بعد بولے، جو سپریم کورٹ جس کو نااہل کر چکی، جو جناب اسپیکر جھوٹ، جو سپریم کورٹ جھوٹ، جو کیلبری فنڈ جھوٹ، جو قطری خط جھوٹ، جو ٹرسٹ ڈیڈ جھوٹ، جو اس نظام کے اب بھی آنکھوں میں دھول جھونک کے کوئی سوال کیوں نہیں کر رہا کہ یہ اخلاقیات اے پی سی کس اخلاقیات کے تحت بلاول بھٹو صاحب نے ان کو دعوت دی تھی کہ اشتہاری مجرم۔ اچھا اسی عدالت نے ان کو ریلیف دیا ہے نا، انہی عدالتوں کو حق، اور اسی عدالت نے کہا ہے کہ وہ ملزم لندن، ڈاکٹر امریکہ، اور 10 مہینے کوئی علاج نہیں، بورس جانسن اسپتال داخل ہو جاتا ہے، ان کو یہ تشویشناک ہے۔ خدا کے لیے اس پہ ایک چیز پر تو آپ کا اتفاق ہے نواز شریف سے کہ نظام غلط ہے، نظام خراب ہے، لیکن آپ کسی اور نظام کی بات کر رہے ہیں۔ نہیں، دیکھیے میری بات، آخری بات میری بات یہ ہے کہ یہ اب ہماری آدھی زندگی گزر گئی ہے، بونس پہ چل رہے ہیں۔ اس بچوں کے لیے ہم کون سا پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں جس میں اشتہاری مجرم ہمارے رہنما ہوں، جس میں اشتہاری اور جس میں سزا یافتہ مجرم ہمارے رہنما، اور ہم ان کی باتیں سنیں اور ان پہ تبصرے کریں؟ صحیح، میں ایک بریک لوں گا اور اس بریک کے بعد میرے کئی سوالات ہیں آج کی اس اے پی سی کے حوالے سے، اور جو تقاریر آج کی گئی، ایک بریک کے بعد مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، حامد میر صاحب اور ارشاد بھٹی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں۔ اس تقریر کے بعد حامد میر صاحب آپ کا سیاسی تبصرہ تجزیہ کیا کہتا ہے کہ نواز شریف صاحب جلد پاکستان واپس آئیں گے، یا یہ ایک ایسے لیڈر کی تقریر تھی جو جلا وطن رہ کر سیاست کرنا چاہتا ہے؟ دیکھیں یہ جو تقریر ہے نا، یہ ساری تقریر جو ہے وہ اکبر الہ آبادی کے ایک شعر میں اس کو بند کیا جا سکتا ہے کہ نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے تھے، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، تم قتل بھی کرتے ہو تو چرچا نہیں ہوتا۔ تو وہ کس کو کہہ رہے تھے کہ تم قتل کرتے ہو، وہ آپ کو پتہ ہے۔ لیکن اب ان کے اپنے بہت سے جو رہنما ہیں جن سے ابھی میری بات ہوئی ہے، میں ابھی کچھ نون لیگ کے رہنماؤں سے بات کر رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے جی دیکھیں اب آپ لوگ بڑی تعریف کر رہے ہیں کہ بھائی نواز شریف صاحب نے بڑا چھکا مار دیا ہے، مار سکتے ہیں، وہ لندن میں بیٹھے ہیں، ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں، تو پاکستان میں آ کے بات کریں نا،
میں نے کہا یار ان کی یہ نون لیگ کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں. میں نے کہا ان کی بیٹی جو ہے وہ وہاں بیٹھی ہوئی تھی, ان کے بھائی جو ہیں شہباز شریف صاحب وہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا دیکھیں شہباز شریف صاحب نے تو صرف پولیٹیکل گورنمنٹ پہ تنقید کیا ہے, تو نواز شریف صاحب تو ایسے لگ رہا تھا کہ وہ وکٹ کے چاروں طرف کھیل رہے ہیں اور ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے, اور بالر جو ہے وہ اس نے ہاؤ والی پھینکی جا رہا ہے اور وہ چھکے ماری جا رہے ہیں. میں نے کہا بہرحال یہ ان کی اسٹریٹجی ہے, ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب ان کے ساتھ آن بورڈ ہو گئے ہوں, لیکن ایک چیز آپ دیکھیں, ایک ڈیفرنس سامنے آیا. آصف زرداری صاحب کی تقریر وہ ویلکم ریمارکس تھے, لیکن انہوں نے اپنی تقریر میں 2 اہم ایشوز کو ٹچ کیا ہے, ایک 18ویں ترمیم, دوسرا بلوچستان. نواز شریف صاحب کی تقریر میں ہمیں 18ویں ترمیم نظر نہیں آتی, بلوچستان بھی نظر نہیں آتا. تو اس کو بلوچستان حکومت گرانے کا شکوہ انہوں نے شکوہ کیا ہے, لیکن جس کا کریڈٹ آصف زرداری صاحب لے چکے ہیں. ہاں, لیکن بلوچستان کے جو ایشوز ہیں اس کا ذکر انہوں نے نہیں کیا. اور مین چیز 18ویں ترمیم پہ آصف زرداری صاحب نے بہت تفصیل سے بات کی کہ یہ آئین پاکستان کے گرد ایک دیوار ہے جس کو گرانے کی کوشش ہو رہی ہے. اس پہ نواز شریف صاحب خاموش ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے اس وقت وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کے خلاف انہوں نے اتفاق کیا ہوا ہے, لیکن 18ویں ترمیم پہ ابھی تک مسلم لیگ نون کی وہ پالیسی نہیں ہے جو پیپلز پارٹی کی ہے. اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ جو یہ جو اے پی سی کر رہی ہے اور آگے جا کے جو وہ تحریک چلانا چاہ رہی ہے, اس میں 18ویں ترمیم بڑی اہم ہے. بڑی صاحب اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اس تقریر کے بعد آپ کو نواز شریف صاحب جلد پاکستان واپس آتے نظر آ رہے ہیں یا آپ کے خیال میں وہ باہر بیٹھ کے ہی سیاست کریں گے؟ وہ ساری زندگی انہوں نے وہ کیا جو ان کی اپنی ذات اور اپنے خاندان کے لیے ہو. ساری زندگی انہوں نے وہ کیا جو ان کو خود سوٹ کرتا ہو. تو جب خود سوٹ کرے گا تو آ جائیں گے, جب نہیں کرے گا تو نہیں آ گے. اس میں ملک و قوم یا جمہوریت کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے, کوئی انقلاب ہی نہیں. کدھر وہ ووٹ کو عزت دو اور وہ جو انقلاب, وہ مزاحمت, وہ سارا کچھ. تو بات بیسیکلی یہ ہے. اگر یہ نہیں کرنا تو پھر تقریر کا فائدہ کیا ہوگا؟ اگر آپ کوئی مزاحمت نہیں ہے, کوئی ووٹ کو عزت دو کی بات, فائدہ ایک اس سے بڑی لاٹری کیا ایک نکل سکتی ہے کہ اشتہاری مجرم کی کہ اس کو کہا جائے کہ ایک پلیٹ فارم دے دیا جائے کہ آئیں آپ گفتگو فرمائیں. نمبر 2 ریلیونٹ رہنا. نمبر 3 کیسز جو نئے کھلے ہیں, توشہ خانہ کیس, باقی سارے کیس, پریشر ڈالنے کی کوشش, وہ پریشر ڈالنے کی کوشش. اور کیا کس طرح, یعنی یہ پچھلے جو قرآن پہ حلف کیوں لیا تھا اپنے پارٹی والوں سے؟ بھٹی صاحب کیونکہ ابھی اعلامیہ آیا ہے, قرآن پہ حلف کیوں لیا تھا, کس نے لیا تھا؟ نواز شریف نے. خواجہ آصف صاحب نے کب میٹنگ میں کہا تھا کہ ہم نے مولانا صاحب کا اگر ساتھ نہیں دیا ملین مارچ اور دھرنے میں تو میاں صاحب کا فیصلہ ہے. یہ کون والے میاں صاحب؟ کیونکہ آج اعلامیہ آئے گا, اس کے بعد پتہ چلے گا کہ جو بھی یہ نظام کی درستگی کے لیے فیصلے کر رہے ہیں وہ فیصلے کیا ہوں گے, لائے عمل کیا ہوگا. ٹھیک ہے, تو مجھے ذرا بتائیے کہ آج نواز شریف صاحب نے بھی انڈورس کیا کہ میں فضل الرحمان صاحب کی بات سے متفق ہوں کہ ہمیں غیر روایتی غیر رسمی فیصلے کرنے. فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ ایسا فیصلہ ہونا چاہیے کہ آج استعفیٰ دے کے اٹھیں اور مارچ میں سینٹ کے الیکشن ہے. دونوں کی آپ کی رائے جاننا چاہوں گا. کوئی ایسے غیر متوقع غیر رسمی فیصلوں کی امید رکھی جائے؟ نہ, بالکل بھی نہیں, بالکل بھی نہیں. یہ کچھ جب بھی ان کو کوئی جمع تفریق ان کی اپنی ہوگی تو یہ الحمدللہ پیچھے سے کھسک جائیں گے. جب مولانا صاحب سلام پھیریں گے پیچھے کوئی نمازی نہیں ہوگا. یہ انہوں نے پوری ہسٹری ہے ان کی. دیکھیں نواز شریف صاحب اس صورت میں یہ بات کریں جب وہ خود پاکستان آ جائیں. پہلے آپ خود پاکستان آئیں تو ایک غیر روایتی فیصلہ ہے آپ کا, ٹھیک ہے, آپ پہلے بھی آئے تھے, آپ جولائی 2018 میں بھی واپس آئے تھے, لیکن اس مرتبہ تو آپ علاج کی غرض سے وہاں پہ گئے ہیں. اور آج جو آپ کی تقریر ہے اس میں آپ ماشاءاللہ الحمدللہ آپ بڑے حشاش بشاش نظر آ رہے ہیں, اچھی بات ہے. تو اس سے لگ رہا ہے کہ آپ کا علاج اچھا چل رہا ہے. تو باقی علاج پھر پاکستان آ کے کروا لیں. اور پاکستان جب آپ آئیں گے, ہمیں پتہ ہے آپ جیل جائیں گے, تو جیل جائیں اور جس جج نے آپ کو سزا دی ہوئی ہے وہ جج جو ہے وہ خود اس کی چھٹی ہو گئی ہے, تو آپ عدالت کے ذریعے ریلیف لینے کی کوشش کریں. جہاں تک آپ کے سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ کیا پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس سے متفق ہوگی جو نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں, بھائی پیپلز پارٹی سے پہلے آپ کو مسلم لیگ نون کو متفق کرانا ہے. کیونکہ میری اطلاع کے مطابق مسلم لیگ نون کے بہت سے سینئر لیڈر جو ہیں ان کی جو آپس میں گفتگو ہو رہی ہے اس میں ان کا یہ خیال ہے کہ فوری طور پہ اسمبلیوں سے استعفے دینا یہ کوئی وائبل آپشن نہیں ہے. ہمیں پہلے ایک جلسے جلوس شروع کرنے چاہیے, رابطہ عوام مہم شروع کرنی چاہیے, عوام کی نبض کو دیکھیں اور اس کے بعد ہمیں کوئی فیصلہ کرنا چاہیے. لہذا فی الحال مجھے اسمبلیوں سے استعفوں کا فوری طور پہ مجھے نہیں لگ رہا کہ پیپلز جو کہ فضل الرحمان صاحب کی خواہش ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ آج ہی کریں. لیکن اس میں ایک فرق سمجھنے کی ضرورت ہے. آج بھی جو فضل الرحمان صاحب جو شکوے کر رہے ہیں پیپلز پارٹی سے, مین وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے اناد کھل کے سامنے آ گیا نا. اب اناد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم سندھ میں حکومت کر رہے ہیں, ہمارا سٹیک ہے,
آپ کے ٹوٹل 14 بندے ہیں قومی اسمبلی میں, آپ کا کوئی اسٹیک نہیں ہے, تو آپ تو چاہیں گے کہ ہم اسمبلیاں چھوڑ کے باہر آ جائیں, تو ہم نہیں فی الحال آنے کے لیے تیار. یہ مسئلہ ہے. مجھے لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو پیپلز پارٹی کی ماننی پڑے گی, ورنہ فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی مل کر آگے نہیں بڑھ سکتے. اور میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جو مولانا فضل الرحمان نے آج بھری محفل میں پیپلز پارٹی والوں کے ساتھ جو شکوہ کیا ہے, وہ اس کو چھوٹا نہ لیں. کلاس بالکل مختصر کامنٹ دونوں سے, تو کہ اب اس کے بعد شاید سیاسی ماحول میں تھوڑا گرما گرمی ہو, تقاریر ہو, جلسے جلوس ہو, لیکن حکومت کو کوئی خطرہ ایز سچ نہیں نظر آ رہا آج کی اس اے پی سی کے بعد بھی. جیسے کامران خان صاحب ہمارے کلیگ ہیں, انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا کہ نیٹ فلکس دیکھیں, انجوائے کریں. میں کامران خان صاحب سے بالکل اتفاق نہیں کرتا, کیونکہ اے پی سی کے ایشو پہ حکومت کے اندر موجود تضاد کھل کر سامنے آ گیا ہے. حکومت کے وزیر کہہ رہے تھے ہم نہیں کرنے دیں گے, پیمرا ایکشن لے گی, پرائم منسٹر نے کہا کرنے دو. اس کا مطلب ہے حکومت ایک پیج پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, کوئی خطرہ ہے حکومت کو؟ بھائی دیکھیں, تقریروں سے انقلاب نہیں آیا کرتے. ٹھیک, جنت کے لیے مرنا پڑتا ہے, ان میں سے کوئی مرنے کے لیے تیار نہیں. بہت بہت شکریہ حامد میر صاحب اور ارشاد بھٹی صاحب. پروگرام میں ایک بریک اور اس کے بعد مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بریک میں جانے سے پہلے ہم نے آپ کو کچھ تفصیلات بتائی. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما احسن اقبال صاحب. ان سے بھی جانتے ہیں کہ کیا فیصلے کیے ہیں اپوزیشن نے. بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب, آپ نے وقت دیا. باضابطہ اعلان تو ابھی ہوگا کچھ دیر بعد, لیکن ذرا بتائیے گا کہ کن چیزوں پر اتفاق ہو چکا ہے اپوزیشن پارٹیز کے درمیان, کامن گراؤنڈ کیا ہے؟ جی دیکھیے, اس وقت جو ملکی صورتحال ہے, تمام پارٹیز کا اس پر اتفاق ہے کہ جو موجودہ حکومت کے 2 سال ہیں, جس میں ایک مصنوعی سیٹ اپ ملک میں 2018 کے متنازع الیکشن کے ذریعے مسلط کیا گیا تھا, اس نے ملک کی معیشت کو, ملک کی خارجہ پالیسی کو, کلیدی مفادات کو, مسئلہ کشمیر کو, اور خاص طور پہ جو عوامی مسائل ہیں جن میں مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, غربت ہے, ملک کو آلموسٹ ان گورنبل کر دیا ہے, اور ایک بدترین ایڈمنسٹریشن کا کرائسس ہے, گورننس کا. لہٰذا اب ان کو مزید مہلت دینا ملک کے ساتھ کھیلنے کے مترادف ہے, اس کے مستقبل کو کمپرومائز کرنے کے مترادف ہے. تو ایک فیصلہ کن جدوجہد کا فیصلہ ہوا ہے, اور یہ بھی فیصلہ ہوا ہے کہ اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں وہ ایک مستقل اپنا ایک سٹرکچر کے اندر خود کو لائیں گی, تاکہ ایک منظم طریقے سے جو ہماری تحریک ہے, احتجاجی تحریک ہے, وہ شروع ہو سکے. اس کی تفاصیل کچھ دیر تک جو قائدین ہیں وہ ایک پریس کانفرنس کے ذریعے ان کا اعلان کریں گے. تو اس میں کیا پارلیمنٹ کے اندر رہتے ہوئے آپ اپنی کوششیں کریں گے, سڑکوں پر آئیں گے, ریلیز جلسے کریں گے, یا پھر دھرنا اور لانگ مارچ, یہ بھی آن پیپر ہے؟ جی, یہ تمام آپشنز جو ہیں زیر غور ہیں, اور ان سب کو سپورٹ کیا گیا ہے کہ ہم درجہ بدرجہ دباؤ بڑھائیں گے, پارلیمنٹ کے اندر بھی, پارلیمنٹ کے باہر بھی, اور یہ تمام آپشنز جو ہیں ہمارے زیر غور رہیں گی, اور جو بھی مؤثر آپشن ہم نظر آئے گی اس کو ایکسرسائز کریں گے. احسن صاحب, آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ روایتی فیصلوں کا وقت اب گزر چکا ہے, بھرپور فیصلے کرنے کی ضرورت ہے, اور آج ہی یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ اسمبلیوں سے استعفیٰ دیں. اور نواز شریف صاحب نے بھی آج اپنی تقریر میں یہ کہا تھا کہ جو بات کر رہے ہیں فضل الرحمان صاحب کہ اب غیر رسمی اور غیر روایتی طریقے اپنانا پڑیں گے, میں ان کی تائید کرتا ہوں. تو کیا یہ فیصلہ آج ہو جائے گا کہ اسمبلیوں سے استعفیٰ دے رہی ہے اپوزیشن؟ جی دیکھیے نا, جیسے میں نے کہا کہ یہ آپشن ہمارے زیر غور ہے, اور اس پر ابھی آپ دیکھیں گے کہ اعلان بھی ہوگا. جوں ہمارا مومنٹم بلڈ ہوگا, عوامی دباؤ بڑھے گا, اس طرح ہم اپنی آپشنز کو استعمال کریں گے. جو استعفیٰ ہے وہ تو لاسٹ آپشن ہے نا, دیٹ از لائک اے نیوکلیئر آپشن. تو آپ جنگ کے اندر ایک دم ایٹم بم تو نہیں پھینکتے, اس کا ایک وقت ہوتا ہے. پہلے آپ ٹریڈیشنل وار لڑتے ہیں, اس کے بعد پھر نیوکلیئر وار پہ آتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جو اس پہ ہماری احتجاجی تحریک ہوگی وہ اس قدر بھرپور ہوگی, اتنی موبلائزیشن ہوگی. مزدور, کسان, تاجر, صنعت کار, ہر شخص پریشان ہے, اور اس وقت لوگ ہمیں مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ آئیں, تحریک کو آگے بڑھائیں, اس حکومت سے نجات حاصل کریں. تو انشاءاللہ اس حکومت کے خلاف ایک منظم احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان, اور اس کی تفاصیل آپ کچھ دیر تک سن لیں گے. احسن صاحب, اس پر آپ نے فضل الرحمان صاحب کو منا لیا ہے, جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو نیوکلیئر ویپن ہے جو کہ آخری میں پھینکا جاتا ہے, وہ تو چاہ رہے تھے کہ 2 سال پہلے یہ نیوکلیئر ویپن چل جاتا ہے. جی دیکھیے نا, وہ ٹائمنگ ہی اصل طاقت ہے, اور یقیناً تمام قیادت اس پہ مشورے کے ساتھ فیصلے کرے گی, جن کا بھی اعلان کیا جائے گا. اور جیسے میں نے کہا کہ روایتی اور غیر روایتی
तमाम इक़दामात अपोजिशन की हिकमत अमली का हिस्सा होंगे। लिहाजा जो बात मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कही या नवाज शरीफ साहब ने कही, वो भी हमारे फैसलों के अंदर शामिल है। अच्छा, आपने जो इश्यूज गिनाए हैं जिसकी वजह से आप समझते हैं कि इस हुकूमत को जाना चाहिए, महंगाई है, मईशत बहुत ख़राब है, मुल्क की सिमत ठीक नहीं है, ये तो इश्यूज जो आप बता रहे हैं ये तो हुकूमत से रिलेटेड है ना। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने कहा मेरा हदफ तो ना इमरान खान है ना उनकी हुकूमत है, मेरी लड़ाई तो उन लोगों से है जो इनको लेकर आए हैं, वो हमारा असल हदफ है। उस हवाले से क्या करेंगे? इसके लिए भी सब में इत्तफाक है कि पाकिस्तान को जो आइन का चार्टर है उसके ऊपर हमें इस्तवार करना होगा, और इस मुल्क के निज़ाम की इस्लाह के लिए, इस मुल्क में इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि तमाम इदारे आइन की स्कीम के तहत अपने अपने दायरे इख्तियार में काम करें, उसके लिए भी हमारे चार्टर में जो इस वक्त अपोजिशन का आज रिलीज़ होगा कुछ सिफारिशात होंगी। और ये यकीनन हम चाहते हैं कि 72 साल हो गए हैं, मुल्क अभी तक भटक रहा है। बांग्लादेश और दूसरे ममालिक जो हमसे बाद में आज़ाद हुए वो आगे निकल गए हैं, इस खित्ते के अंदर हम अफगानिस्तान से भी पीछे रहते जा रहे हैं। इसकी बुनियादी वजह यही है कि 72 साल से जिस तरह इस मुल्क को चलाया जा रहा है वो मुल्क का मुस्तकबिल नहीं हो सकता। मुल्क का मुस्तकबिल एक ही है कि इस मुल्क के अंदर हकीकी आइनी जमहूरियत को चलने का मौका दिया जाए, जिसे 70 साल से चलने नहीं दिया जा रहा। और ये आज इसके ऊपर सबका इत्तफाक है कि इस मुल्क में हम रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, अदलिया की आज़ादी चाहते हैं, पार्लियामेंट की बालादस्ती चाहते हैं, आइन की बालादस्ती चाहते हैं, और जो रियासती इदारे हैं हम उनका एक गैर सियासी किरदार चाहते हैं कि वो सियासत से एक तरफ रहे, सियासत में मुदाखलत ना करें, और इसी से उनकी ताकत है। अगर वो ये अहम बात है एहसन साहब जो आप कह रहे हैं कि आप चाहते हैं कि जो इदारे हैं उनका गैर सियासी रोल हो। ये बयान जरा सुन लीजिए, आप ही का है, सुन लीजिए, इसके बाद मैं आपसे इस पर सवाल करता हूँ। हमें यकीन है कि हमारी फौज का, हमारे अस्करी इदारों का हुकूमत की इस इंतकामी कार्रवाई से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि हमारे अस्करी इदारे, हमारे कौमी इदारे गैर सियासी हैं, वो सियासत से दूर है। लेकिन ये हुकूमत एक ऐसा तासुर के पैदा कर रही है कि हमारे कौमी इदारे हुकूमत की जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं इसमें शरीक हैं। ये मुल्क की सलामती के लिए तासुर ठीक नहीं है। जी एहसन इकबाल साहब, आप तो कह रहे थे हमारे इदारे गैर सियासी हैं, और ये पूरा बयान आपने दिया और आपने कहा ये सिर्फ तासुर है जो कि हुकूमत देना चाहती है। लेकिन अब आप मुख्तलिफ बात कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब की पूरी तकरीर मुख्तलिफ थी, इससे फर्क थी। सुन लीजिए, आपने ये जो मेरा क्लिप चलाया है ये अधूरा क्लिप चलाया है। अच्छा? इससे पहले ही मैंने ये कहा था कि इस मुल्क के अंदर कन्वेंशन लीग बनाने का तजुर्बा नाकाम हुआ, इस मुल्क में काफ लीग बनाने का तजुर्बा नाकाम हुआ, इसी तरह इस मुल्क में पीटीआई की हुकूमत को मुसल्लत करने का तजुर्बा नाकाम हो चुका है। लिहाजा जो इस्टेब्लिशमेंट इस मुल्क के अंदर मसनूई सियासी ढांचे खड़े करती है वो देर पा साबित नहीं होते, वो गिरते हैं, मुल्क के वफाक को नुकसान पहुंचाते हैं। इसीलिए हमें उम्मीद है कि अब इन इदारों ने ये सबक सीख लिया होगा। आखिर 35 साल में जो उन्होंने मेहनत करके यहाँ पर सियासी पैच लगाने की कोशिश की, आज उनका नामो निशान नहीं है। कहाँ गई कन्वेंशन लीग? लेकिन कन्वेंशन लीग को खड़ा करने के लिए कितने जतन किए गए, काफ लीग को बनाने के लिए, उसको खड़ा करने के लिए किस सतह की हॉर्स ट्रेडिंग की गई, कितने करोड़ों अरबों रुपए उस पर लगाए गए। आज किधर गई वो काफ लीग की हुकूमत जो चारों सूबों में और मरकज में इतने आबोताब के साथ खड़ी की गई थी। लेकिन ये जो आपका बयान था ये तो मौजूदा दौर के हवाले से था ना, जिसमें आप कह रहे थे कि इंतकामी कार्रवाई हमारे इदारे नहीं कर रहे, हुकूमत ये तासुर देने की कोशिश कर रही है। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने फरमाया कि पैरेलल हुकूमत है, बल्कि अब तो ये हालात है कि स्टेट अबव द स्टेट है। मैंने इसी रोशनी में ये बात कही थी कि मैं समझता हूं कि उन्होंने भी ये नतीजा अखज़ किया होगा कि इस तरह काम नहीं चल सकता। और मेरी उम्मीद है कि जो हमारे कौमी इदारे हैं अब उस सियासत के अंदर मुलव्वस नहीं होंगे। ये उम्मीद तो हर पाकिस्तानी की है और हर वक्त हम चाहते हैं, और ये उम्मीद हम करते हैं इन इदारों से मोहब्बत के साथ, क्योंकि ये इदारे हमारे कौमी दफाई इदारे हैं। हम नहीं चाहते कि ये मुतनाज़ा हो। तो इसके लिए क्या इक़दाम उठाया जाएगा? इसके लिए क्या, क्योंकि एहतजाज तो आपका हुकूमत के खिलाफ होगा, इमरान खान के इस्तीफे के लिए होगा, ये निज़ाम को बेहतर करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए, इसके लिए क्या आप स्टेप्स उठाएंगे? मिसाल के तौर पर जैसे 18वीं तरमीम में कहा गया कि इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान में जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे या दूसरे कमिश्नर होंगे उनकी तैनाती का एक तरीका दे दिया।
نیب چیئرمین کیسے تعینات ہوں گے، اس حوالے سے آپ نے ایک طریقہ دے دیا، لیکن اب آپ اس سے خود شکوہ کر رہے ہیں۔ نواز شریف نے آج کا الیکشن کمشنر آف پاکستان بھی جواب دے ہے، نیب بھی جواب دے ہے، تو پھر اب مزید کیا طریقہ کار ہوں گے، وہ کیا سٹیپس ہیں؟ دیکھیں نا، ہمیں ان سارے تجربات کی روشنی میں پتہ چلا کہ کیا کیا ہتھ کنڈے ہیں جن سے نظام کو سیبوٹاج کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے جو ایک نیا ہم چاہتے ہیں کہ ایک نیا میثاق بنے، ایک نیا کووننٹ بنے جو پاکستان کو آئینی حکمرانی کے اوپر کھڑا کرے، اور اس کے لیے بھی جو پریس کانفرنس ہوگی اس میں لیڈرشپ اعلان کرے گی کہ ہم کس طریقے سے ایک نیا چارٹر چاہتے ہیں، جس طرح محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف صاحب کے درمیان ایک میثاق جمہوریت ہوا تھا۔ پاکستان کی تمام اپوزیشن لیڈر بھی مل کر ایک روڈ میپ پر اتفاق کرے جس سے ہم اس ملک کو حقیقی جمہوری بنیادوں پہ کھڑا کر سکیں۔ صحیح، اور اس کے لیے نواز شریف صاحب کیا پاکستان واپس آئیں گے یا وہ اب باہر بیٹھ کے ہی سیاست کریں گے؟ کیونکہ آج کی تقریر میں انہوں نے ماشاءاللہ 1 گھنٹے کی تقریر کی، حشاش بشاش نظر آئے، کافی فریش نظر آئے، اور جو تقریر تھی ان کی ایسا لگ رہا تھا وہ اس لیڈر کی تقریر ہے جو کہ اب کھل کے سیاست بھی کرے گا لیکن شاید پاکستان نہیں آئیں گے واپس۔ کیا خبر دیں گے اس حوالے سے آپ ہمیں؟ جی، نواز شریف صاحب کو جو ہی ان کے معالجین واپس آنے کی اجازت دیں گے وہ فوری طور پہ آئیں گے۔ وہ خود بہت بیتاب ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان واپس آ کے اپنا کردار ادا کریں، اور جو ہی ان کے معالجین انہیں اجازت دیں گے وہ فوراً پاکستان آئیں گے۔ میں نے یہ بھی سوال میں حصہ رکھا تھا، میں دوبارہ کر لیتا ہوں کہ بڑے حشاش بشاش نظر آئے، کافی فریش نظر آئے، یہ مطالبہ اب زور پکڑے گا، کہے گی کہ اب واپس آئیں اگر آپ نے انقلاب لانا ہے۔ اگر آج عدالتیں ججز دیکھ رہے ہوں گے تو وہ بھی کہیں گے کہ جب سیاسی تقریر کر سکتے ہیں تو واپس کیوں نہیں آ سکتے پاکستان، اور شاید یہ آپ کے سپورٹر سے یہ مطالبہ بڑھے کہ واپس آئیں۔ ماشاءاللہ آپ جانتے ہیں کسی بھی شخص کو بیمار ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ ڈرپ لگی ہو اور وہ اسٹریچر پہ پڑا ہو۔ حاصل بزنجو صاحب جو ابھی چند دن پہلے فوت ہوئے ہیں، انتہائی مہلک مرض کے اندر مبتلا تھے، لیکن 2-4 دن پہلے تک وہ معمول کی سرگرمیاں اور ایکٹیویٹیز جاری رکھے ہوئے تھے۔ تو لہٰذا یہ ایک بہت ہی ایرنس بات ہے کہ آپ کسی شخص کی ظاہری حالت دے کے یہ فتویٰ دے دیں یا فیصلہ دے دیں کہ وہ بیمار نہیں ہے یا اس کو کسی سنگین نوعیت کی ٹریٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ نواز شریف صاحب کی جو ایلمنٹ ہے، جو ان کے کارڈک کنڈیشن ہے، جو ان کی اوورآل میڈیکل کنڈیشن ہے، اس کا بہترین فیصلہ نہ میں کر سکتا ہوں، نہ کوئی اینکر، نہ کوئی وزیر، نہ کوئی مشیر۔ اس کا فیصلہ ان کے معالجین نے کرنا ہے، اور نواز شریف صاحب کا دل اور دماغ اور روح پاکستان کے اندر ہے۔ وہ ان کے لیے پاکستان سے دوری بذات خود ایک بڑا بوجھ ہے، اور انشاءاللہ جو ہی ڈاکٹرز انہیں سرٹیفکیٹ دیں گے فٹنس کا، وہ فوراً واپس آئیں گے۔ لیکن حسن اقبال صاحب اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا یہ مطالبہ اب زور پکڑے گا، کیونکہ اگر نواز شریف صاحب بیٹھ کے تقریر بھی کر رہے ہیں، چند روز پہلے تک آپ ہوں یا پھر شاہد خاقان عباسی ہوں، وہ کہتے آپ یہ جواب دیتے تھے کہ نواز شریف صاحب بات اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ وہ علاج کے غرض سے گئے ہوئے ہیں، وہ سیاست کے لیے نہیں گئے، وہ اخلاقی طور پہ بھی درست نہیں ہوا کہ علاج کے لیے گئے ہوئے ہیں وہ سیاست کریں، لیکن اب وہ سیاست کر رہے ہیں نا، تو یہ مطالبہ تو زور پکڑے گا کہ واپس آگے کریں۔ دیکھیں نا، آج انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ ایک سینئر سٹیٹس مین کے طور پہ ان کی ایک حیثیت ہے، وہ پاکستان کی شاید اس وقت پاکستان کے اندر سب سے سیزنڈ اور سینئر لیونگ پولیٹیشین ہیں، جنہوں نے پاکستان کی سٹیٹ کرافٹ کا جو مشاہدہ کیا ہے شاید کسی کے پاس وہ مشاہدہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا ان کی جو انسائٹ ہے، ان کا جو نالج ہے، وہ ایک ہمارے لیے ٹریجر ہے، اور وہ بہت ویلیوبل وزڈم ہے جس سے ہم سب فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور اس موقع پر بھی اگر انہوں نے ہماری رہنمائی کی ہے تو ہمیں اس سے بہت فوڈ فار تھاٹ ملا ہے، اور ساری اپوزیشن ان کی جو آج کے خیالات ہے اس سے بہت اس نے انرچ کیا ہے، اور وہ اس کی روشنی میں اگلا لائے عمل بنائیں گے۔ صحیح، حسن اقبال صاحب ایک طرف تو ظاہر سی بات ہے جو سپورٹر ہیں نواز شریف صاحب کے، ان کی تقریر سن کے وہ بڑے آج کانفیڈنٹ ہوئے ہوں گے، ان میں ایک جوش ضرور آیا ہوگا، لیکن دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان کی کیا پوزیشن ہوگی؟ کیونکہ جب نواز شریف صاحب بات کرتے ہیں کہ ہمیں نظام کو درست کرنا ہے اور وہ تمام سٹیک ہولڈرز کے حوالے سے بھی اس تقریر میں بات کرتے ہیں، تو اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ وہ سٹیک ہولڈرز کے ساتھ خلیج آپ کی بڑھے گی، اور عمران خان تو پہلے ہی کہتے رہے کہ میں ایک واحد آپشن ہوں، تو جہاں آپ کو فائدہ ہوا ہے وہاں پہ ان کا بھی قلعہ تو سیاسی قلعہ مضبوط ہوتا ہوا نظر آیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جن سٹیک ہولڈرز کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں چند افراد کا تو میں نہیں کہہ سکتا، بائی اینڈ لارج میں جتنے بھی لوگوں سے ملتا ہوں، پاکستان کا ہر ذمہ دار شہری، پاکستان کے ہر ادارے کا ذمہ دار فرد، وہ یہی چاہتا ہے کہ جو ہمارے قومی ادارے ہیں وہ سیاست سے دور رہیں۔ دیکھیے، جب وہ افسر کے جو فرنٹیئر کے ہمارے سرحدوں کے اوپر جو ٹرائبل ایریاز میں لائن آف کنٹرول میں کھڑا ہے، اس ملک کے لیے اپنے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کے قربانی اور شہادت دینے کے جذبے سے کھڑا ہے،
جب اس کے کردار کے اوپر کوئی سیاست کی آنچ آتی ہے تو جہاں اس کا دل دکھتا ہے ہم سب کا بھی دل دکھتا ہے. یہ ادارے ایسے ہیں کہ یہ بہت ہی مقدس ادارے ہیں اور ان اداروں پر کوئی سیاسی پرچھائیں نہیں پڑنی چاہیے. یہ وہ سوچ ہے, یہ وہ بات ہے جو نہ صرف ہم سمجھتے ہیں بلکہ ہمارے قومی اداروں کے جو افراد ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں. احسن اقبال صاحب, اس پر آج فواد چودھری صاحب نے کہا تھا, فواد چودھری صاحب نے کہا تھا کہ یہ خیال پی ایم ایل این کو اسی وقت آتا ہے, نواز شریف صاحب کو اسی وقت آتا ہے جب آپ حکومت میں نہیں ہوتے, اپوزیشن میں ہوتے ہیں. اگر یہ تمام اسٹیک ہولڈرز آپ کے ساتھ ہو تو پھر آپ کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی. اب جب آپ کے ساتھ نہیں ہے تو آپ اس طرح کی بات کریں. جی, ہم نے کبھی سٹیک ہولڈر کو سیاست میں مداخلت کی نہ دعوت دی ہے اور نہ ان سے کوئی کام لیا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایسا کرنے سے ان کا کردار متنازع ہوتا ہے. دیکھیے, سیاسی جماعت کو زیب دیتا ہے کہ زندہ باد بھی ہو مرد آباد ہو. آج اگر کسی سیاستدان پہ مرد آباد ہوتی ہے کل کو زندہ باد ہو جاتی ہے, لیکن جو قومی ادارے ہیں انہیں ہر حال میں اور ہر جماعت سے زندہ باد لینا چاہیے. اگر ماضی میں جنرل مشرف مریم نواز نے کہا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں دی نہیں جائے گی, چھیننی پڑے گی, تو پھر احتجاج تمام کے خلاف ہوگا, صرف حکومت کے خلاف نہیں ہوگا, تمام سٹیک ہولڈرز کے خلاف ہوگا اگر چھیننی ہے آپ نے لیول پلینگ فیلڈ. دیکھیے, وہ تو ایک انہوں نے انتہائی بات کی نا, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا ملک ہے, جتنا ہمارا ملک ہے اتنا ہی سٹیک ہولڈرز کا ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سٹیک ہولڈر یہ جاننا چاہے گا کہ پاکستان کسی کرائسس میں جائے, پاکستان میں عدم استحکام ہو. جتنا ہمیں یہ ملک پیارا ہے اتنا سٹیک ہولڈرز کو بھی ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب مل کر اس ملک کو آئینی حکمرانی کے راستے پہ چلائیں اور تنازع سے اور محاذرائی سے بچیں. بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب, بتا دیے, کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ اس کا اعلان کچھ دیر میں کیا جائے گا, لیکن احتجاج ہوگا حکومت کے خلاف اور سڑکوں پر بھی آئیں گے اور پارلیمنٹ کے اندر بھی پریشر بلڈ کیا جائے گا. بریک لیں گے اور اس کے بعد فواد چودھری صاحب کا موقف ہم شامل کریں گے. اس کے بعد ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جنہوں نے کنفرم کیا ہے کہ حکومت کے خلاف احتجاج ہوگا, پارلیمنٹ میں بھی پریشر بلڈ کیا جائے گا اور پارلیمنٹ کے باہر بھی کیا جائے گا, اور تمام آپشنز اوپن ہیں جس میں عدم اعتماد کی تحریک بھی ہے اور استعفے بھی دیے جا سکتے ہیں اگر اس کی نوبت آئی, یعنی کہ اسمبلی سے اپوزیشن استعفے بھی دے سکتی ہے. فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فواد صاحب, بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ماضی میں بڑا ایڈوانٹیج تھا حکومت کو, ایک ڈیوائیڈڈ اپوزیشن تھی, لیکن اب تمام اپوزیشن پارٹیز ایک پیج پر ہیں. آج شرکت کی نواز شریف صاحب نے بھی, آصف علی زرداری صاحب نے بھی اے پی سی میں. تو کتنا خطرہ ہو سکتا ہے حکومت کو اس لائے عمل کا جو کہ اب اپوزیشن بنانے جا رہی ہے, جس پہ ایک مرتبہ پھر حکومت کے خلاف سڑکوں پر بھی نکلا جائے گا؟ جب دوپہر کو اتنا کھانا کھائیں گے تو شام کو ایسی ہی باتیں ہوں گی نا, پھر بہکی. میرا یہ خیال ہے کہ جو اپوزیشن میں آج زیادہ تر جو ایک تو ٹھیک ہے ایک میڈیا ایونٹ ہو گیا ہے, اور زیادہ تر جو بات چیت ہے اس میں پہلے تو میڈیا میں اسپیس ہی نہیں مل رہی تھی, تو انہوں نے کہا چلیں آج اسپیس مل جائے. پھر حکومت نے بھی آج بڑا اچھا فیصلہ کیا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ خود ٹی وی کے اوپر براجمان ہیں, تو لوگ دیکھ بھی لیں کتنے بیمار ہیں, تو ان کا بھی اچھا جو ہے وہ ہو گیا. لیکن اس کی پریکٹیکل پالیٹکس میں کیا امپورٹنس ہے اس اپوزیشن کے؟ یہ تو باتیں ہیں نا, یہ تو باتیں تو پہلے بھی روز کر رہے ہیں. عمران خان کو ان کی مرضی سے تو نہیں آئے, عمران خان تو عوام کی مرضی سے آئے ہیں, اور نہ ہی ہم نے ان کی مرضی سے جانا ہے. اس لیے یہ مطالبے جو انہوں نے کیے ہیں, میرا یہی خیال ہے کہ اس کا اس سے زیادہ کیا پریکٹیکل ہوگا کہ آپ پروگرام میں تھوڑا بہت مسئلہ ہے وہ ڈسکس ہو گیا, اس سے زیادہ اس کی کیا ہے. اچھا فواد صاحب, باری باری یہ تمام باتیں میں ڈسکس کر لیتا ہوں. پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ فیصلہ آج کب اور کیسے ہوا اور کس نے کیا کہ نواز شریف کی تقاریر کو جو ہے وہ دکھایا جائے گا ٹی وی پر؟ کیونکہ کل تک جب یہ طے بھی نہیں تھا کہ نواز شریف نے تقریر کرنی ہے تو ایسا لگا کہ حکومت ایک پینک موڈ میں آ گئی تھی. کہا کہ پیمرا کو استعمال کریں گے, قانون کریں گے, ایبسکانڈر جو ہے وہ تقریر نہیں کر سکتا, ٹی وی پر آ نہیں سکتا. تو پھر یہ فیصلہ تبدیل کیسے ہوا؟ میرا نہیں خیال کبھی یہ فیصلہ ہوا بھی تھا کہ نواز شریف کی تقریر جو ہے وہ نہیں دکھائی جائے گی. رائے ہو سکتی ہے, جس طرح شہباز گل نے کہا کہ میری رائے تھی کہ نہ دکھائے, رائے کسی کی بھی ہو سکتی ہے, لیکن حکومت کا فیصلہ تو ظاہر ہے پرائم منسٹر صاحب کریں گے یا وزیر اطلاعات کریں گے. ان دونوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی, کبھی بھی نہیں کی. صحیح. آپ کہہ رہے ہیں کہ پریکٹیکل پالیٹکس میں اس کی کیا اہمیت ہے؟ آج تمام اپوزیشن اکٹھی ہوئی ہے, ایک یونائٹڈ اپوزیشن حکومت کے لیے یقیناً ایک بری خبر ہوتی ہے, اور عمران خان تو خود سڑکوں پہ نکل کے احتجاج کرتے رہے ہیں, دھرنے دیتے رہے ہیں. اس سے بے شک نواز شریف کی حکومت نہ گری ہو, لیکن ایک پولیٹیکل پریشر کریٹ کیا ہے جس کی وجہ سے نواز شریف کی حکومت کمزور ہوئی تھی. تو اگر آپ کی حکومت کہیں جاتی نہیں ہے بے شک, لیکن کیا اس قسم کا سیاسی دباؤ
हुकूमत के लिए नुकसानदेह हो सकता है, खासतौर पे तब जब हुकूमत के पास 3 साल है सिर्फ कारकर्दगी दिखाने के लिए? अब मेरा ख्याल है सारी अपोजिशन इकट्ठी नहीं हुई, सारे भूखे इकट्ठे हुए और आज उन्होंने खाना खाया है। और दूसरी बात यह है कि सारे इनमें क्या नैरेटिव है। देखिए, और अगर आप सीरियस नोट पे बात करना चाहें तो कोई भी अपोजिशन जो है अगर वो तहरीक चलाना चाहेगी तो सबसे अहम चीज़ क्या होगी, वो ये होगी कि उसकी मॉरल करेंसी क्या है। मुझे बताएं, ये जो अपोजिशन सारी आज इकट्ठी हुई है इसकी मॉरल करेंसी क्या है? क्या नवाज शरीफ हैं, जरदारी हैं, ये किस मुंह से लोगों को कह सकते हैं कि हमें दोबारा इक़्तिदार दे दो और इमरान खान अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा? जब किसी पोजीशन के पास, जब किसी, और सवाए इस वक्त तो हालात ये हैं कि अगर शहबाज शरीफ साहब हैं, बिलावल साहब हैं, ये तो किसी मैरिज हॉल में भी जलसा करने के काबिल नहीं है। और जो फजलुर रहमान साहब हैं वो अपने मदरसों के बच्चों को ले लेके फिर रहे हैं कि कोई इनसे खिताब कर ले, कोई इनको लीडरशिप दे दे। क्या इस तरह से तरीके चलती हैं? ना इनके पास कोई मॉरल करेंसी है, ना इनके पास कोई नैरेटिव है, ना इनके पास लोगों की इस्लाह, लोगों की फलाह का कोई मंसूबा है। तो कैसे लोग जो हैं वो इनके पीछे इकट्ठे हो जाएंगे? पहली बात। दूसरी बात यह है कि पहले भी ये ट्राई कर चुके हैं, ये इकट्ठे नहीं थे। अभी फैटफ में इकट्ठे नहीं थे, सादक संजरानी साहब के खिलाफ तरीके एतमाद में इकट्ठे नहीं थे। हमेशा इस अपोजिशन ने मुंह की खाई है। और देखिए, अभी कुछ वक्त दरकार होगा, एक तवील अरसा दरकार होगा जरदारी साहब और नवाज शरीफ को अपनी हुकूमतों को, अपनी अदवार को बुलाने में, लोगों को, फिर उनकी कोई मॉरल करेंसी होगी। अभी तो उनकी कोई हालत ही नहीं। अभी तो आप उनकी मॉरल करेंसी पे सवाल उठा रहे हैं और वो आपकी मॉरल करेंसी के साथ साथ आपकी लेजिटिमेसी पे सवाल उठा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये हुकूमत तो धांधली करके आई है, इनको तो लाया गया है और अब हमारा टारगेट, हमारा हदफ सिर्फ इमरान खान नहीं है बल्कि वो भी हैं जो कि इनको लेकर आए। तो वो आपकी मॉरल करेंसी पे सवाल उठा रहे हैं। पहली बात तो ये है कि जो फॉर एग्जांपल अगर नवाज शरीफ साहब ने कहा, मैंने जो उनकी तकरीर सुनी, उन्होंने कहा जी लोगों को एजेंट्स जो हैं वो उठा दिए गए। 2.5 साल हो गए, मैं उस कमेटी का मेंबर हूँ जो इलेक्शन रिगिंग के ऊपर बनी थी। अभी तक ये नहीं बताया उन्होंने कि किन हलकों में धांधली हुई। अभी तक ये नहीं वो तय कर सके कि हमने कौन से इलेक्शन हमारे एजेंट्स थे जिनको उठाया गया। अभी तक वो ये नहीं कर सके कि बता सकें कि किस हलके में क्या हुआ। हमने जब इमरान खान कह रहे थे कि 4 हलकों में करा ले और उन्होंने करा दिया, उन्होंने पहले दिन आके कह दिया था ये 4 हलके खोल दे। उन्होंने पहले दिन आके कह दिया था कि ये धांधली हुई है। ये तो देखे ना, सिर्फ एक बहाना है, इसके अलावा तो कोई बात है नहीं उनके पास करने के लिए, इसलिए वो इस तरह की बात कर रहे हैं। आज बात हुई ना कि जो कमेटी कहा था कि पार्लिमानी कमेटी होगी, उसके वो कहते हैं कि ना हुकूमत ने कभी कोई TORs बनाए नहीं, कोई संजीदगी से बैठ के उसमें बात ही नहीं की हुकूमत ने। हुकूमत ने कैसे TORs नहीं बनाए? पहले दिन कमेटी बना दी, उसके बाद इन्होंने जो लोग नॉमिनेट किए उसमें उन्होंने किसी दिन आते हैं, किसी दिन हुकूमत अपोजिशन के लोग ही उसमें कभी नहीं आए। जो उन्होंने TORs के लिए कमेटी बनाई, शफकत महमूद साहब थे, मैं था और मेरे ख्याल डॉक्टर मजारी थी, और अपोजिशन की तरफ से 3-4 जो लोग थे वो कभी आए नहीं उस कमेटी में, ना उन्होंने कभी बात की। इसमें इसलिए नहीं की और इसलिए उन्होंने बात नहीं की, उनके पास मटेरियल ही नहीं है। देखें ना, चले उस कमेटी को तो आप छोड़ दें, मुझे बताइए इन्होंने मीडिया पे कितना मटेरियल शेयर किया कि किस हल्के में क्या धांधली हुई, कैसे हुआ, क्या हुआ। ये तो कहने की बातें हैं ना, ये सिर्फ कहने से तो नहीं हो जाता काम। जैसे जब इमरान खान तहरीक की क़यादत कर रहे थे, स्पेसिफिक हल्के थे, स्पेसिफिक इल्जामात थे, स्पेसिफिक बात थी। ये तो ऐसे ही अपना मजाक के तौर के ऊपर जो है ना वो ले रहे हैं, उसकी कोई मेरा नहीं ख्याल कोई हैसियत। फवाद साहब, मुझे प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करनी है और इस ब्रेक के बाद मैं आपसे ये पूछूंगा, क्योंकि आप ये कहते आए थे कि नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो चुकी है। आज नवाज शरीफ साहब ने शिरकत की APC में और तकरीर भी की है, उसके बाद क्या आपकी राय बदल गई है या नहीं, इसका जवाब मैं लूंगा आपसे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, फवाद चौधरी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। फवाद साहब, आप उन लोगों में से हैं जो ये कहते आए थे कि नवाज शरीफ की अब सियासत खत्म हो गई है, वो माजी का हिस्सा बन चुके हैं, लेकिन आज नवाज शरीफ APC में शरीक भी हुए, उन्होंने तकरीर भी की है। आपकी राय अभी भी वही है कि नवाज शरीफ साहब की सियासत खत्म हो गई है या बदल गई है? मैं थोड़ा सा वर्ड्स जो है आप उसको करेक्ट कर लीजिए। मैं ये कह रहा हूँ कि जो हमारे क्रिटिक हैं, जो समझते हैं कि हमारी परफॉर्मेंस उस तरह की नहीं है जिस तरह हमने वादे किए हैं, वो भी इमरान खान को ये कहते हैं कि आप ये करेंगे तो आपकी परफॉर्मेंस की। कोई ये नहीं कहता कि नवाज शरीफ या जरदारी से हमारी उम्मीद जुड़ गई है। नवाज शरीफ और जरदारी साहब की जो पॉलिटिक्स है वो खत्म हो चुकी है, उनका कोई मुस्तकबिल नहीं है पाकिस्तान की सियासत में। ना देखिए ना उनके साथ लोग हैं, ना उनके साथ अपना जो है वो इस वक्त उनकी अपनी कोई नैरेटिव है, ना ही उनकी कोई पॉलिटिक्स है। तो आप किस बुनियाद के ऊपर वो बहुत बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है। मजीद बात करेंगे। अवामी मुस्लिम लीग के सरबरा और वफाकी वजीर शेख रशीद साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए।
चंद रोज पहले आपने हमारे प्रोग्राम में कहा था कि नवाज शरीफ साहब ये गारंटी देकर गए हैं कि उनको कोई एतराज नहीं है इमरान खान के 5 साल मुकम्मल करने पर, लेकिन उनकी आज की तकरीर सुन के ऐसा लगता तो नहीं है कि वो किसी किस्म की डील करके गए या इमरान खान को 5 साल देना चाहते हैं? देखें, गुजारिश ये है कि ये आज नाकाम हो गई है सारी एपीसी। ये कहते थे हम इस्तीफे देंगे, हम अदम एतमाद लाएंगे, ये कुछ नहीं करेंगे, ये कुछ नहीं करेंगे। और नवाज शरीफ आज इन जो है मुख्तदर लोगों की बारे में बात करता है, मुख्तदर ताकतों में। ज़ियाउल हक कहाँ से आया? ये ज़ियाउल हक की पैदावार है, ये ज़ियाउल हक के चापलूसी थे, ये ज़ियाउल हक के मार्शिए थे, ये ज़ियाउल हक के जूते चाटते थे। और ज़ियाउल हक के जूते का चाट, ज़ियाउल हक के जूते का साइज और बाजवे का जूते का साइज दो नहीं है। और ये जो आज बातें कर रहे हैं जमामा तक और दूसरे तक और गुजरपुरा तक, इनको शर्म आनी चाहिए कि पाकिस्तान अगले हफ्ते से, ये अक्टूबर के पहले हफ्ते से तहरीक चलाएंगे। 8 अक्टूबर या 10 अक्टूबर को चेलम है। मुझे तो उसकी फिक्र लगी है कहीं पाकिस्तान में खून खराबा ना हो। और इन्होंने क्या आज फैसले करने हैं कि फजलुर रहमान की गला इन्होंने खुद दबाया आवाज का। इमरान खान ने इनको मफरूरों को, भगोड़ों को, फरारियों को मोहलत दी, मुजरमों को मोहलत दी, ये कौम से खिताब। और 6 लाख से 7 लाख रेटिंग है इसकी, खुद निकालें। और हम जो प्रोग्राम करते हैं 7-7 करोड़ रेटिंग है। अभी अपने स्टाफ को कहें बताएं नवाज शरीफ की तकरीर में कितनी रेटिंग थी। इमरान खान ने अक्लमंदी का काम किया, इमरान खान ने अक्लमंदी का काम किया। और आज सारी दुनिया में अपोजिशन ने इतना उधम मचाया हुआ था। चौथी एपीसी है, इनका क्या हुआ अदम एतमाद? स्पीकर के इलेक्शन में, सदर के इलेक्शन में इनका क्या हुआ? सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में क्या हुआ? लेकिन शेख साहब, मैं दोबारा पहले सवाल पर आता हूं कि आज की तकरीर से आपको वो तासुर मिला कि डील करके गए और 5 साल मुकम्मल करने देंगे इमरान खान को? ये हमेशा डील करके जाते हैं, बाद में मुकर जाते हैं। ये माफीनामा लिखकर सऊदी अरब भी गए थे। इनका ख्याल है। आज मैं आपको एक फिक्रा बोलना चाहता हूं। अब ये सालम लेंगे बरतानिया में, मेरी बात सुन लें, आपने सवाल कर लिया। अब नवाज शरीफ सालम लेंगे बरतानिया में, इनके पाकिस्तान आने की कोई गुंजाइश नहीं है। अब जो ये सोच रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत में नवाज शरीफ वापस आएगा, मेरा ख्याल है उसको अपनी राय को बदलना चाहिए। और जहां तक इनकी सूरत हाल है, उस असेंबली को गाली दे रहे हैं जिससे वोट लिया। वोट लेने के लिए मौलाना फजलुर रहमान एक एक के दरवाजे पे गए, उसी असेंबली में ये कीड़े निकाल रहे हैं। और ये देखिए, जलसा करने की तो इनको हर वक्त इजाजत है, जुलूस निकालने की इनको हर वक्त इजाजत है, इनको किसी ने नहीं रोका हुआ। असल काम है ये इस्तीफे दे। आज ये अपने हकीकी माटो पे और अपनी बात पे कायम है। इमरान खान ने नवाज शरीफ की आवाज को खोला, सारे मुल्क में दिखाया 7 या 8 लाख की रेटिंग में। और फजलुर रहमान की आवाज को इन्होंने दबाया, क्योंकि वो नहीं चाहते कि फजलुर रहमान की आवाज ये जाए कि इस्तीफे दो असम्बलियों से। लेकिन अभी एहसन इकबाल साहब कह रहे थे कि इस्तीफा देना भी हमारे पास एक ऑप्शन है जो कि आखिरी हरबे के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा। शहजाद, ये ऑप्शन की मीटिंग थी आज, इसको ऑप्शन गेट टुगेदर, ये एबीसी थी ऑप्शन की, ये एपीसी नहीं थी, ये ऑप्शन की एबीसी थी। आज जब इनका बयानिया आया, मैं आपको बयान जारी करूंगा, मैं बयान जारी करूंगा, कोई इस्तीफा नहीं देंगे, कोई अदम एतमाद नहीं करेंगे, कोई किसी किस्म का ये वो ही करेंगे, पुराना जुमा लगाएंगे, ये जुमे को। और ये जो बातें कर रहे हैं, आप इनकी बातों की तरफ जरा देखें कि इनकी बातों में क्या जान है। कि अगर आप इनकी बातों की तरफ देखें तो ये सारे नैबज़दा, ये सारे मफरूर, ये सारे भिगोड़े, ये सारे सजा याफ्ता, ये सारे जेलों की रौनक बढ़ाने वाले हैं। शेख साहब, ये जेलें आबाद होने जा रही हैं। सफेदी इसकी जरा वजाहत करेगा। आपने कहा कि अब वो नवाज शरीफ असाइलम लेंगे और कोई गुंजाइश नहीं कि वो पाकिस्तान वापस आ सके, ऐसा आप क्यों कह रहे हैं? क्या उनकी तकरीर की वजह से वो नहीं आ सकेंगे पाकिस्तान? अल्लाह के कामों का मुझे पता नहीं है। मैं आज पेशन गोई कर रहा हूँ कि नवाज शरीफ सालम लेगा। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान आने के सारे दरवाजे बंद कर दिए हैं। वो जो ज़ियाउल हक ने जब एक्साइज एंड टैक्सेशन का जिसको वजीर बनाया, अभी मैं आपका देख रहा था, एहसन इकबाल साहब बड़े काबिल एहतराम है, उनकी वालदा मोहतरमा अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो मजलिस शोरा की मेंबर बनी, ज़ियाउल हक की, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, नेक सीरत औरत थी। वो ज़ियाउल हक की मजलिस शोरा की मेंबर बनी, जहां से एहसन इकबाल निकले। आज जब ये बातें करते हैं तो ये सारी जमात ज़ियाउल हक की तहरीक की पैदावार है। कोई बैंक में था, कोई जनाब अली किसी जगह में था। ये सारी कन्वेंशन लीग का नया नाम नून
لیگ رکھا اور شین لیگ اس سے پیدا ہوگی شہباز شریف کے اور فضل الرحمان کے چہروں کے تاثرات آج پڑھنے والے تھے. ابھی بھی آپ اس بات پر قائم ہے کہ ہوگی آج کی اس تقریر کے بعد بھی؟ میں 30 دسمبر کی تاریخ دے چکا ہوں شین لیگ کے علاوہ، ورنہ یہ جیل میں بیٹھ کے لڈو کھیلا کریں گے. یہ لڈو کھیلیں گے جیلوں میں. فیٹف پاس ہو گیا، منی لانڈرنگ کا دروازہ عمران خان نے بند کر دیا. اچھا لیکن شیخ صاحب یہ بھی تو دیکھنا پڑے گا نا، ماضی میں جو ہوا ہے پاکستان کی سیاست میں وہ تاریخ تو ہے، یقیناً ہے، اس سے جھٹلایا نہیں جا سکتا، لیکن اب کون کس بیانیے پہ کھڑا ہوا ہے یہ بات تو زیادہ معنی رکھتی ہے نا. دیکھیں کس بیانیے پہ کھڑا ہوا ہے. استعفیٰ دے. عمران خان بلاول کے ہاتھ میں پکڑائے گا استعفیٰ اس طرح دیتے ہیں لوگ. کیا باتیں کر رہے ہیں آپ؟ استعفے اس طرح ملتے ہیں. آپ دیکھیں 4 ووٹنگ ہوئی ہے اسمبلیوں میں، 5 کی 5 ووٹنگ میں آپ کو شکست فاش ہوئی ہے. اب یہ کیوں بھاگے ہیں عدم اعتماد میں؟ میں اندر کی بات آپ کو بتاتا ہوں. انہوں نے ڈسکس کیا عدم اعتماد. وہاں انہوں نے آپس میں کہا کہ 5 دفعہ ہم ہار گئے ہیں اسمبلی اور سینٹ میں، 6ویں دفعہ بھی ہم ہاریں گے تو ہمارا منہ کالا ہو جائے گا. انہوں نے اس لیے آپشن میں رکھا ہے. آج ان کی ساری باتیں آپشن میں ہیں. یہ جلسہ کریں گے، جلوس کھیلیں گے، اور میں 30 دسمبر سے پہلے ان کا برا حال دیکھ رہا ہوں. یہ اپوزیشن اس حال میں نہیں ہوگی، بدحال ہوگی، یہ تھکی ہوئی ہوگی، اس کے رنگ پسٹن بیٹھے ہوں گے، اس کے پلگوں میں کچرا پھنسا ہوگا. یہ اے پی سی کا نام نہیں لے گی، اے پی سی سے ہی کہے گی کہ ہماری مائی ہمیں معاف کرو، ہم یہی. شیخ تک کی اطلاعات تو یہ ہے کہ پہلے تو جلسہ ہی ہوگا، ریلیاں ہوں گی، اور پھر جنوری تک کا وقت دیا جائے گا، اس کے بعد دھرنا بھی ہوگا. دھرنا دیتے ہیں تو پھر یقیناً حکومت کے لیے کوئی حوصلہ افزا بات تو نہیں ہے. اللہ جانے کون بشر ہے. جنوری سے پہلے 30 دسمبر تک میں پیشن گوئی کر چکا ہوں، ان کی ٹینٹا فش ہو جائے گی. یہ آپ کو یہ باتیں کرتے دکھائی نہیں دیں گے. یہ جیلوں کا مٹیریل ہے، یہ نیب کا مواد ہے. اور یہ جو کہتے ہیں کہ جناب مداخلت کرتے ہیں، قمر جاوید باجوہ صاحب نے سارے لیڈروں کے سامنے کہا کہ ہمارا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے مداخلت کرنے کا، ہماری کوئی دلچسپی نہیں ہے، اپنے کام خود کرو. اچھا یہ جو آپ بات کریں ذرا بتائیے گا، ابھی ریسنٹلی ایک میٹنگ ہوئی تھی، پارلیمنٹیرینز بھی اس میں موجود تھے، نیشنل سیکیورٹی اداروں کی بھی کچھ اہم شخصیات وہاں پہ موجود تھی. اس میٹنگ میں یہ بات ہوئی ہے کہ گلگت بلتستان کی جو الیکشن ہو رہے ہیں اس میں فوج پولنگ بوتھ کے اندر باہر نہیں ہوگی، وہ صرف جو سیکیورٹی انتظامات ہیں وہ سنبھالیں گی. پر اتفاق ہو چکا ہے. قمر جاوید باجوہ صاحب نے کہا کہ ہمارا کوئی دلچسپی نہیں ہے، آپ اپنا الیکشن کمیشن لاؤ، آج اپنا الیکشن کرو، آپ اپنا منشور لاؤ، آپ اپنے منشور میں فیصلہ کرو کہ اس پروین صوبے کو آپ نے الیکشن سے پہلے تسلیم کرنا ہے یا بعد میں کرنا ہے. فوج کو کوئی ضرورت نہیں پڑی ہوئی کہ آپ کے کسی کام میں. شیخ صاحب ایک آخری دفعہ یہ دوبارہ بتا دیجئے، پہلے تو نواز شریف خود منع کر رہے تھے کہ میں نہیں آؤں گا، علاج کروا کے رہوں گا. اب آج کی تقریر کے بعد وہ خود نہیں آئیں گے یا ان کو آنے نہیں دیا جائے گا؟ وہ خود نہیں آئیں گے، وہ سالم لیں گے. وہ اسحاق ڈار کے ساتھ واک کرتے اور اپنے بیٹوں کے ساتھ واک کرتے آئیں گے. انہوں نے آج عمران خان کی سہولت سے پورا فائدہ اٹھایا، عمران خان کی سہولت سے پورا فائدہ اٹھایا اور ٹینٹا فش ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. شیخ کہہ رہے تھے کہ آج کی اے پی سی مکمل طور پہ ناکام ہوئی ہے، کوئی استعفے نہیں آئیں گے، جس کا مطالبہ فضل الرحمان بار بار کر رہے تھے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اس کا فیڈ بیک آپ دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پر. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.